شہیدوں، راہ وفا کے شہیدوں، راہ وفا کے شہیدوں، اے دین کے رکھوالو، تمہیں بہشت کی راہ سلام کہتے ہیں، بہشت کی راہ سلام کہتے ہیں، بہا کے خون رگ جو چمن کی مادی۔ الحمدللہ ہم نے اس یوم شہدا کے موقع پہ یہ خیال جو ہے ہمارے ڈی ایس کے ہیڈکوارٹر صاحب کو آیا، اور اس خیال کی تکمیل بھی انہوں نے کی، اور ہم لوگوں نے ایک ڈیڈیکیٹڈ شہدا ڈیسک جو ہے اپنے ڈی پی آفس میں اسٹیبلش کیا ہے، اور اس کے بعد جو ہے ہماری 176 جو شہدا ہیں ان کی فیملیز کو کسی اور آفس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے تمام تر مسائل کے لیے اس ڈیسک کے پاس آئیں گے۔ یہ ڈیڈیکیٹڈ ڈیسک ہے جس کے اندر ڈی ایس کے ہیڈکوارٹر، شہدا کا فوکل پرسن اور ایک لیڈی آفیسر موجود ہوگی۔ شہدا سے ریلیٹڈ جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں، آیا وہ ان کی ڈیتھ کمپنسیشن سے ریلیٹڈ ہوں، یا ان کے بچوں کی اسکالرشپ سے ریلیٹڈ ہوں، یا ان سے ڈیٹا کے ریلیٹڈ ہوں، اور اس کے علاوہ بھی اگر وہ اپنے لوکل ایریا میں کوئی پرابلمس فیل کر رہے ہیں، تو ان کو کسی تھانے میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ وہ ڈائریکٹ اس شہدا ڈیسک کے اوپر ہے جس کے اوپر میں ڈائریکٹلی اس کو سپروائز کروں گا، اور ان کے مسئلے جو ہیں ہم انشاءاللہ ترجیحی بنیاد پہ حل کریں گے۔ اس ڈیسک کو اسٹیبلش کرنے کا جو میجر مقصد وہ یہ تھا کہ ہم شہدا کی فیملیز کو یہ ریئلائز کرانا چاہتے ہیں کہ ہم ان کو بھولے نہیں ہیں، اور ہم ان کو اپنی فیملی کے طور پر ٹریٹ کرنا چاہتے ہیں۔